ابو ذر غفاري رضي الله عنه فرمایا کرتے تھے لو وضعتم الصمامه ها هنا, اگر تم تلوار یہاں رکھ دو میری گردن پر, میری گردن پر تلوار رکھ دو, وہ تلوار چلنے والی ہو پھرنے والی ہو, موت سامنے کھڑی ہے, اس وقت بھی اگر کوئی حدیث مجھے یاد آ گئی تو میں یہ خواہش کروں گا کہ تلوار چلنے سے پہلے وہ حدیث بیان کر دوں. ادائے حدیث, یہ شوق اتنا.